فسکو فجور کی قیادت کو معذوم کر دو، اہل تقویٰ کو اپنا قائد اپنے معاشرے میں سے چن لو، اور عالم اسلام کا ایک مرکز قائم کر لو، بتانے رنگ و بو کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، نہ ایرانی رہے باقی، نہ افغانی، نہ تورانی۔ اس وقت امت مسلمہ کے پاس اپنی انصار کی بقا کے لیے اس کے سوا کوئی دارو موجود نہیں۔